ناظرین عوامی نیوز میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے، آپ کو خبر دیتے چلے، محکمہ موسمیات نے اگلے 2 سے 3 روز کے دوران بلوچستان اور سندھ کے مختلف علاقوں میں تیز بارش اور طوفانی ہوا چلنے کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اس حوالے سے الرٹ جاری کر دیا۔ محکمہ موسمیات نے آگاہ کیا ہے کہ اس وقت ہوا کا ایک کم دباؤ بھارت کے علاقے جنوبی گجرات میں موجود ہے اور امکان ہے کہ وہ شمال مغرب کی جانب حرکت کرے گا، جس سے بحیرہ عرب میں ہوا کا کم دباؤ پیدا ہوگا اور جمعے کے روز سمندری طوفان کا امکان ہے۔ اس موسمیاتی نظام کے زیر آج سے ہفتے کے روز تک تقریباً تمام سندھ میں شدید بارشوں اور طوفانی ہواؤں کا امکان ہے۔ اس طرح آج سے اتوار تک بلوچستان کے ضلع پجگور، قلات، قزدار، کیچ، اواران، لسبیلا اور گوادر میں بھی شدید بارشیں متوقع ہیں۔ شدید بارشوں کے نتیجے میں کراچی، بدین، ٹھٹا، حیدرآباد، دادو، بیرپور خاص، شہید بے نظیر آباد، لسبیلا، سومیانی، اومارو، پسنی، گوادر، تربت اور جیوانی میں سیلاب کا خطرہ ہے۔ کراچی میں محکمہ موسمیات کا سمندری طوفان کی پیشگی اطلاع کا مرکز صورتحال کی نگرانی کر رہا ہے، جو وقتاً فوقتاً طوفان کی تازہ صورتحال سے آگاہ رکھے گا۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com۔